अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान आज वाशिंगटन में मुलाकात होने जा रही है। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के भी मुलाकात में मौजूद होने का इम्कान है। ये मुलाकात पाकिस्तान की सफारतकारी और आलमी सियासत के तनाजुर में गैर मामूली अहमियत रखती है। ये मुलाकात कई पहलुओं से नई आलमी सफबंदियों का इशारा भी है। पाकिस्तान की हालिया कामयाबियों और बदलते हुए खित्ते के हालात ने इस मुलाकात को बहुत ज़्यादा मायनेखेज बना दिया है। पाकिस्तान और अमेरिका के हुक्मरानों की मुलाकातों ने न सिर्फ दो तरफा ताल्लुकात पर असर डाला बल्कि खित्ते की सियासत को भी नई जहतें दी। नवाज शरीफ की क्लिंटन और ओबामा से मुलाकातें हों या इमरान खान की 2019 में ट्रंप से मुलाकात, कुछ ना कुछ असरात ज़रूर सामने आए। मगर आज शहबाज शरीफ की ट्रंप से मुलाकात की नौयत मुख्तलिफ है, क्योंकि पाकिस्तान हालिया अरसे में अस्करी और बड़ी सिफारती कामयाबियां हासिल कर चुका है। मई में भारत के साथ होने वाली जंग में पाकिस्तान की कामयाबी ने दुनिया को हैरान कर दिया। एक बड़ी ताकत को शिकस्त देना न सिर्फ फौजी बरतरी का सबूत था बल्कि आलमी बरादरी के लिए भी पैगाम था कि पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी के दिफा की भरपूर सलाहियत रखता है। ट्रंप ने खुद इस जंग को करीब से देखा और जंग बंदी में भी अहम किरदार अदा किया। उन्होंने इस जंग के बाद पाकिस्तान को अजीम कौम करार दिया और आई लव पाकिस्तान जैसे अल्फाज का इस्तेमाल किया, जो इस बात की अलामत है कि अमेरिका की आला क़यादत भी पाकिस्तान की अस्करी और सिफारती सलाहियतों को तस्लीम कर रही है। जून में इसराइल और ईरान के दरमियान बहरान के दौरान पाकिस्तान ने ईरान की खुलकर हिमायत की। इस कदम ने पाकिस्तान की खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी को उजागर किया और ईरानी पार्लियामेंट से लेकर मगरबी हलकों तक इस पर पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ को सराहा गया। इसके बाद 18 सितंबर को सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई मुआहिदा पाकिस्तान के लिए एक और बड़ी कामयाबी थी, जिसने पाकिस्तान को मशरिक़ वुस्ता में अहम फरीक के तौर पर पेश किया। यही वजह है कि गजा के मामले पर पाकिस्तान को अरब ममालिक के साथ एक फरीक के तौर पर देखा गया। यही वो हालात हैं जिनसे फितरी सवाल पैदा हो रहा है कि शहबाज शरीफ इस मौके से क्या हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तान के लिए इक़्तिसादी ताउन और तिजारती मौक़े बढ़ाने का इम्कान है। अमरीका दुनिया की सबसे बड़ी मईशत है और अगर पाकिस्तान अपनी कामयाबियों को दुरुस्त अंदाज में पेश करे तो सरमायाकारी और नए मुआहिदात के दरवाजे खुल सकते हैं। दूसरा पहलू दिफाई ताउन का है, जिसे मौजूदा हालात में नई बुनियादों पर उस्तवार किया जा सकता है। अमरीका की तरफ से भी कुछ मुतालिबात सामने आ सकते हैं, खुसूसन मशरिक़ वुस्ता में ज्यादा ताउन की ख्वाहिश। तहम पाकिस्तान अब अपनी खुद मुख्तार पॉलिसी पर अमल पैरा है और वही फैसले करेगा जो कौमी मफाद से हम आहंग। ये मुलाकात पाकिस्तान के लिए महज एक सिफारती तकरीब नहीं बल्कि मुस्तकबिल की सिमत मुतय्यन करने वाला मौका है। इसी पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं रजा रूमी, शहजाद चौधरी, इफ्तिखार अहमद और ज़ैगम खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। मई से सितंबर 2025, 4 माह में पाकिस्तान की अस्करी और सिफारती कामयाबियां, वाशिंगटन में शहबाज ट्रंप मुलाकात, सिफारती रस्म या नई आलमी सफबंदी का आगाज। शहजाद चौधरी साहब, किस तरीके से आज होने वाली इस मुलाकात को देख रहे हैं? मोदी के दोस्त थे ट्रंप, आई लव यू पाकिस्तान कहने पर मजबूर हुए। आपको लगता है कि शहबाज शरीफ ट्रंप को रीड कर पाएंगे, पाकिस्तान के मफादात के लिए इस मुलाकात को कैश करवा पाएंगे? बड़ा मुश्किल है ये कहना कि कौन किसको रीड कर पाएगा सही तरीके से। ना ट्रंप सही तरीके से किसी को रीड करते हैं और ना ट्रंप को कोई और रीड कर सकता है। ये बदकिस्मती है इस आज के आलमी मंजरनामे की। लेकिन आपने पाकिस्तान के फ़वाइद क्या या पाकिस्तान के जो पॉसिबिलिटीज़ पोटेंशियल है जो इस मुलाकात के बाद या इस मुलाकात के दौरान उसका जिक्र किया। उससे पहले मैं 2-4 चीज़ें कहना चाहता हूँ, क्योंकि आपका बेसिक सवाल उसके बारे में है कि ये सफ़बंदी है या सियासी रस्म है। देखिए, ट्रंप जब आया तो उसको डिसरप्टर इन चीफ कहा गया, यानी ये दुनिया के निज़ाम को हिला के रख देगा। उसने खुद भी और उसके लोगों ने कहा कि ये डिसरप्टर इन चीफ हर चीज़ को डिसरप्ट कर देगा, यानी हिला के रख देगा। अच्छा, उसने हिला के रख दिया। 2 जंगें पहले से जारी थी, उसके आते ही 2 जंगें और शुरू हो गई। गजा की जंग में तेजी शामिल हो गई। तो ये 2-3 बड़े काम हुए उसकी मौजूदगी के अंदर। उसके बाद जो उन जंगों के नताइज आए, चाहे ईरान का रवैया था, चाहे पाकिस्तान की एक बिल्कुल वाज़ेह फतह थी, इन 2 चीज़ों ने भी एक बहुत बड़ा असर डाला ट्रंप की अपनी सोच के ऊपर और ट्रंप के बाकी मामलात के ऊपर। मशरिक़ वुस्ता के अंदर जो हलचल जारी है उसके अंदर ट्रंप का क्या मुस्तकबिल का रोल होगा वो तय नहीं कर पा रहा। उसके अंदर मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान और मशरिक़ वुस्ता मिल के कुछ असर डालने की कोशिश कर रहे हैं। एक चीज़ याद रखें, ट्रंप से पहले एक जमूद था जिसके अंदर एक इर्ताश तो ज़रूर पैदा हुआ है दुनियावी निज़ाम के अंदर। लेकिन ये एक अजीब बात है कि तमाम का तमाम जो सेंटर ऑफ एक्टिविटी है वो ट्रंप का दफ्तर ही है। यानी हर वो लोग जो कि
آج ایک نئے نظام یا نئی سوچ کے بارے میں سوچنا چاہتے ہیں، وہ پہنچتے ٹرمپ کے پاس ہی ہیں۔ اب وہ اس کو پہلے زیر کرنا چاہتے ہیں، اس کو نیوٹرلائز کرنا چاہتے ہیں، یا اس کو اپنے ساتھ ملانا چاہتے ہیں، اس کی ابھی فی الحال کوئی کھل کے سمجھ نہیں آ پا رہی۔ میرا نہیں خیال اس کو ملایا جا سکتا ہے اگر اس کا مفاد ہوگا، امریکہ کا مفاد ہوگا۔ الٹیمیٹلی امریکن اسٹیبلشمنٹ ہی اس کے اندر حاوی ہوگی، ٹرمپ اس کا ایک پرزہ ہوگا یا ایک واضح فیس ہوگا۔ تو اس جمود کے اندر جو ہلچل ہوئی ہے، اس سے کچھ نہ کچھ لوگ اپنا اپنا فائدہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں۔ اچھا، ہیونگ سیڈ دیٹ، میرے حال میں اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ بن چکا ہے مشرق وسطیٰ۔ دیکھیے، آپ روس اور یوکرین بھول گئے، آپ باقی معاملات بھول گئے، آپ پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں جو معاملہ ہونا تھا اس کو بھول گئے، آپ ایران کو کسی حد تک بھول گئے، صرف اور صرف اس معاملہ سے اسرائیل کے بارے میں ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ ٹرمپ اتنا بھی بچہ نہیں ہے، وہ کوشش یہ کر رہا ہے کہ کس حد تک وہ بغیر خود شامل ہوئے اسرائیل کو فائدہ پہنچا سکتا ہے، اور کس طریقے سے مشرق وسطیٰ کو اس چیز پہ مائل کیا جا سکتا ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ ایک معاملہ طے کر لے۔ اب وہ ابراہم ایکارڈ کی شکل میں آتا ہے یا ان معاملات کی شکل میں کہ پیسفل کو ایگزسٹنس۔ اسی کے دوران اگر فلسطینی اپنی حیثیت زائل کر دیتے ہیں یا وہ مدھم ہو جاتی ہے، جو کہ آہستہ آہستہ ہو رہی ہے، تو وہ ایک ایڈیشنل بینیفٹ ہوگا ان کے لیے، پھر باقی چیزیں بعد میں اس میں سے ابھریں گی۔ یاد رکھیں، جو ملک یا جس کی موجودگی، میں ٹرمپ کی بات کر رہا ہوں، چین کو سوچنے پہ مجبور کر دے دوبارہ اپنے مستقبل کے لیے، جو یورپ کو مجبور کر دے کہ وہ اپنا آپ کا دوبارہ سے ایک ری اسیس کریں، ریویو کریں، وہ روس کو مجبور کر دے کہ اچھا، اس آدمی کے آنے کے بعد میں اپنے معاملات کیسے طے کرنے ہیں۔ بھارت جس طریقے سے ہل چکا ہے مکمل طور پہ ٹرمپ کے آنے کے بعد، پاکستان کے لیے جو کچھ مواقع ہمیں نظر آئے، تو یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے، صرف ایک شخص کے یا اس کی پالیسیز ہونے سے یا نہ ہونے کی وجہ سے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ معاملات ہیں، اس وقت کوئی حتمی چیز کہنا یہ سیاسی چیز ہے یا کسی کو صف بندی ہو رہی ہے، صف بندی تو بہت بڑا ایک چیز ہوگی، میں اس پہ ہرگز ایسا نہیں کہوں گا۔ سیاسی طور پر بھی میں نہیں کہہ سکتا، کیونکہ یہ اس وقت جس کو جو فائدہ مل سکتا ہے وہ اس وقت لینے کی کوشش میں۔ ٹھیک ہو گیا۔ زیغم صاحب، ڈونلڈ ٹرمپ حالیہ امریکی تاریخ کے سب سے زیادہ غیر روایتی صدر ہیں۔ اگر ہم عمران خان اور ٹرمپ کی ملاقات بھی یاد کریں تو اس وقت ایک جیت کا دعویٰ، یعنی کہ ورلڈ کپ جیتنے کا دعویٰ کیا گیا تھا پاکستانی پرائم منسٹر کی جانب سے۔ اب اور بہت سے سربراہان کی بات کر لیں، پیوٹن کی کریں، کم جون کی کریں، شی جن پنگ کی کریں، ایران سے کر لیں، میکرون، مودی، عرب حکمران، کوئی بھی ٹرمپ کو مکمل طور پر سمجھ نہیں سکا ہے۔ شہباز شریف کو ملاقات کے دوران کس بات کا یقین کرنا چاہیے، کس کا نہیں کرنا؟ کیا یہ ان تمام لوگوں کی نسبت بہتر ریڈ کر پائیں گے، یا ٹرمپ جو کہیں گے اور پھر بعد میں جو کریں گے وہی اختلاف دکھے گا؟ دیکھیے، بڑا مشکل ہے ٹرمپ کو پڑھنا، لیکن موجودہ حالات میں اگر کہہ سکتے ہیں کہ کسی نے بہتر طور پہ ٹرمپ کو سمجھا ہے تو وہ یقیناً پاکستان ہی ہے۔ اور ٹرمپ کا جو طریقہ کار ہے، طریقہ واردات ہے ڈپلومیسی کا، اس میں نئے امکانات بھی پیدا ہوئے ہیں۔ جو نئی طرح کی صف بندی ابھر رہی تھی، اس میں لگ نہیں رہا تھا کہ کوئی نئے امکانات پاکستان کے لیے ہوں گے۔ بلیک اینڈ وائٹ سینیریو لگ رہا تھا۔ سب ایکسپرٹس کہہ رہے تھے کہ پاکستان کو چوز کرنا پڑے گا، اور اگر چوز نہیں کرے گا تو بہت مشکل میں ہوگا۔ پاکستان کو کسی ایک کیمپ کو جوائن کرنا پڑے گا۔ بہت لوگ تنقید کر رہے تھے کہ جو پاکستان دیوار پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ ایسے نہیں بیٹھ سکتا، اسے ایک طرف چھلانگ لگانی پڑے گی۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ ایسے امکانات نکلے ہیں بڑے واضح طور پر۔ اب تو امکانات سے بات آگے چلی گئی ہے کہ پاکستان ایک ٹوئن پیوٹ اسٹریٹجی کی طرف جا رہا ہے، جس کو ڈیول ٹریک اسٹریٹجی بھی کہا جا سکتا ہے، یا آپ جس کو کثیر القطبی اسٹریٹجی شاید کہیں گی، اس طرف بات جاری ہے کہ پاکستان کی واشنگٹن کے ساتھ صرف برف نہیں پگھلی بلکہ ہاتھ ملایا ہے، بہت سی چیزوں پہ اتفاق رائے ہوا ہے، آگے بڑھنے کا ایک پلان بنتا نظر آ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ گلف میں ایک اوپننگ بنی ہے جو سعودی عرب میں کنکریٹ شکل لے چکی ہے، کہ سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کا ایک دفاعی معاہدہ ہوا ہے، جس پہ بظاہر امریکہ کو کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ امریکہ خود ہیوی لفٹنگ سے پیچھے ہٹ رہا ہے، یعنی اس خطے میں امریکہ بھاری وزن نہیں اٹھانا چاہ رہا۔ تو جب وہ پیچھے ہٹ رہا ہے تو جو خلا پیدا ہو رہا ہے سیکیورٹی کا، اس کو پاکستان نے ایک ریجنل پاور کے طور پر فل کیا ہے۔ سعودی عرب نے ظاہر ہے اس کو کال کیا ہے، اور امریکہ کو اس پر اعتراض نظر نہیں آ رہا۔ زیغم صاحب، قطع کلامی کی معذرت، میں آپ کی اس بات کو اس طرح رکھ سکتی ہوں کہ پاکستان اپنے مفادات کے تحت اپنی سہولت کے لیے اپنی مرضی کا بلاک بنا رہا ہے، امریکہ کو اعتراض نہیں؟ دیکھیے، پہلی بات اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے
کہ دنیا کی ہر ریاست اپنے مفادات کے لیے قدم اٹھاتی ہے. بالکل. پھر پاکستان جیسا ملک جو ایک مڈل پاور ہے، جو اپنے مفادات کو گارڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے، ہو سکتا ہے کبھی اپنے مفاد کو وہ ٹھیک طرح سے ڈیفائن نہ کر پائے، تو پاکستان جو کچھ کر رہا ہے وہ اپنے قومی مفاد کے لیے کر رہا ہے. اور میں نے آپ کو ایک پیوٹ بتایا ہے. دوسرا پیوٹ یہ ہے کہ اسی شد و مت سے پاکستان چین کے ساتھ تعلقات بہتر کر رہا ہے، اور چین کو بھی اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے پاکستان کے اس رول پر. اور چین کے ساتھ بھی ایک انہانسڈ سی پیک، ایک نیا سی پیک، ایک بڑھتا ہوا سی پیک، اس کے ساتھ کام ہو رہا ہے. اور پاکستان کی جو ڈیفنس کی الائنمنٹ ہے چین کے ساتھ، اس پہ کسی طریقے سے پیچھے ہٹنے کی کوئی بات نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں ہم جس ریفرنس میں بات کر رہے ہیں کہ جو پاک بھارت جنگ ہوئی تھی، اس میں ایک بات تو یہ کھل کے سامنے آئی تھی کہ پاکستان جو ہے اس کی ایک ایسی عسکری قوت ہے جو بھارت کے مقابل کی ہے. یہ بہت بڑی بات تھی. اور بھارت جس کو پھلا دیا گیا تو غبارے کی طرح، وہ کچھ نہیں ہے جو سمجھا گیا تھا کہ یہ چین کی ٹکر کا ہے. لیکن اس کے ساتھ یہ سامنے بھی بات آئی تھی کہ پاکستان اور چین کا تعلق جتنا دکھتا ہے اس سے بہت زیادہ گہرا ہے. اور وہ بات تبدیل نہیں ہوئی. وہ امریکہ نے دیکھا ہے، امریکہ نے اس چیز کو قبول کیا ہے. تو اس وقت جو اہم بات ہے کہ یہ جو ٹوئن ٹریک ڈپلومیسی ہے پاکستان کی، ڈوئل ٹریک ڈپلومیسی ہے، یہ چین کو بھی قابل قبول ہے، امریکہ کو بھی قابل قبول ہے. انہیں لگتا ہے کہ اس نئی صورتحال میں یہ ہمارے مفادات کو سرو کرتی ہے. تو آج جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ اسی طرف بات مزید آگے بڑھتی چلی آ رہی ہے کہ فیلڈ مارشل کی پہلے ملاقات ہوئی، پھر بہت سی گفتگو معاشی جو چینلز ہیں، جو معاشی اینگل ہے اس پر ہوئی. کرٹیکل منرلز کے حوالے سے پاکستان نے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی بہت اچھا اس کو پلے کیا. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ بات آگے بڑھ رہی ہے اور ہماری سویلین قیادت جو ہے وزیر اعظم صاحب کی ملاقات ہو رہی ہے. درست ہو گیا. رضا رومی صاحب، پاکستان جنوبی ایشیا ہی نہیں، مشرق وسطیٰ میں بھی ایک اہم اور بڑے فریق کے طور پر سامنے اس وقت آ گیا ہے. ٹرمپ پاکستان کو آج اس ملاقات کو لے کے صورتحال کو کس لینس سے دیکھ رہے ہوں گے؟ مشرق وسطیٰ تک جنوبی ایشیا کو ساتھ شامل کر کے یہ سب بات ہو رہی ہوگی. عائشہ، ابھی ہمارے باقی ساتھیوں نے بہت تفصیل سے اس پوری بدلتے ہوئے منظر نامے کو ایکسپلین کیا ہے. میں اس میں صرف تھوڑا بہت یہ اضافہ کروں گا کہ دیکھیے، یہ پاکستان کی جو سفارتی محاذ کے اوپر کامیابی در کامیابی جو ہے، یہ سب سے پہلے تو ایک بہت ہی حیرت انگیز بات ہے. کیونکہ آج سے 1 سال پہلے بھی یہ کوئی پریڈکٹ نہیں کر سکتا تھا عائشہ کہ پاکستان اس پوزیشن میں ہوگا. اور اس کی 2 بنیادی وجوہات ہیں. نمبر 1 کا تو یوں ہے کہ صدر ٹرمپ کا آنا اور امریکہ کی خارجہ پالیسی کو اور جو دنیا کے ساتھ ان کی انگیجمنٹ ہے اس کو ایک مختلف زاویے سے دیکھنا اور اپنی حکمت عملی بدلنا، چاہے وہ ایشیا ہو، مشرق وسطیٰ ہو، یا عمومی طور پہ دنیا کے ساتھ امریکہ کے تعلقات ہوں. دوسرا بڑا اس میں فیکٹر پاکستانی افواج کی جو پرفارمنس رہی مئی 2025 میں، یقیناً اس نے بہت گہری ایک بوسٹ دی ہے پاکستان کے امیج کو بھی، اور یہ دنیا کو یاد کروایا ہے کہ پاکستان ایک نہ صرف نیوکلیئر طاقت ہے بلکہ اس میں کنونشنل وارفیئر کی بھی صلاحیت بدرجہ اتم موجود ہے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ اس کی معیشت کمزور ہے اور ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ اس کے پاس جو ہے اور چیلنجز کا سامنا ہے. اب اس پورے منظرنامے میں آپ دیکھیے کہ 2 پولز جو ہیں، امریکی کیمپ ہو یا مشرق وسطیٰ کے ممالک جو کہ ہمارے پرانے اتحادی ہیں لیکن وہ بھی ہندوستان کی طرف جھک گئے ہوئے تھے. سعودی عربیہ نے $100 ارب کی وہاں انویسٹمنٹ کی بات کی، آپ سب کے علم میں ہے. قطر ہو، بحرین ہو، کویت ہو، یو اے ای ہو. یو اے ای میں تو سب سے بڑا جو گروپ ہے وہاں پر ان کی غیر یو اے ای جو فورن آبادی کا، وہ انڈینز ہیں. لیکن آپ دیکھیے کہ وہ وہاں بھی انہوں نے بھی اس چیز کا اندازہ لگایا کہ مستقبل کا جو ان کا سیکیورٹی کا آرکیٹیکچر ہے اس میں پاکستان کا رول کلیدی ہونا چاہیے، اور ہم نے بھی آگے بڑھ کر اپنے روایتی تعلقات کو، اور ہماری ضروریات بھی ہیں، صاف بات کرنی چاہیے، قومیں اور ملک جو ہوتے ہیں اپنے مفادات کے تحت کام کرتے ہیں. تو یہ 2 بڑی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، اور یقیناً یہ ایسی ڈیولپمنٹس ہیں کہ یہ انہوں نے پورا منظرنامہ سیکیورٹی کا بدل دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے. آج جو ملاقات بھی ہو رہی ہے شہباز شریف صاحب کی 6 سال کے بعد
कोई पाकिस्तानी वजीर आजम पहली बार अमरीकी सदर से मिल रहा है, और इससे पहले भी उनकी जो मुसलमान मेजॉरिटी ममालिक के साथ मीटिंग हुई ट्रंप में, उसमें भी पाकिस्तान सेंटर में था। और पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात तो आपको पता ही है कि वो तो हम हमेशा कहते हैं हिमालय से ज्यादा ऊंचे हैं। तो ये अब इस वक्त पाकिस्तान की जो पोजीशनिंग हो गई है आलमी और रीजनल लेवल पर, ये एक बहुत बड़ा बूस्ट है मुल्क के इमेज के लिए, और इससे कई दर खुलते हैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल को रोशन बनाने के लिए। क्या 30 सेकेंड्स आयशा, क्या पाकिस्तान की हुक्मरान तबके अब तैयार है कि अगले लेवल पर वो काम करे और इस मुल्क में जो बड़े बड़े मसले हैं उनकी तरफ देखे, या रवायती तौर पे बैरूनी अमदाद और सऊदी तेल और सऊदी डॉलर और अमेरिकी डॉलर्स की तरफ देखे? डिपेंडेंसी तक ही महदूद रह जाएंगे। बहुत अहम सवाल छोड़ा है, यही सवाल लेके रजा साहब मैं इफ्तिखार साहब की तरफ जाऊंगी। इफ्तिखार साहब, ये 4 माह जो पाकिस्तान को वर्ल्ड स्टेज या रीजनल स्टेज पर डिफरेंट पोजीशनिंग दे रहे हैं, माजी में चाहे नवाज शरीफ थे या इमरान खान साहब, उनको ये हालात और मौके मुयस्सर नहीं होंगे। शहबाज शरीफ साहब जो दर खुल रहे हैं, ये अपॉर्चुनिटीज हासिल कर पाएंगे, या ये जो हवाला दिया आपके माजी की तरह आप किसी और मामले पे वेस्ट कर देंगे? ठीक है, अगर पैसे मिलते हैं तो अवाम पर खर्चें। मसला तो यही है ना, आपने ये भी मान लिया हम बहुत ताकतवर हैं, हमारी फ़ौज बहुत तरबियत याफ्ता है, वो बड़ी माहिराना पोजीशन में है, और चाइना ने जो असला तैयार किया था जो कहीं इस्तेमाल नहीं हुआ उसको भी इस्तेमाल किया और बहुत खूबसूरत अंदाज में किया, और इंडिया की जो यहाँ पे बालादस्ती थी इस खिते में उसको ख़त्म कर दिया। चले मुबारक हो हम सबको। फिर आपने सऊदी अरब से बात की और सऊदी अरब ने आपको रिफाइनरी का वादा कर लिया, मुबारक हो आपको। अब देखने कि आज क्या होता है अमेरिका की तरफ से, कि रस्मी मुलाकात होगी या? हाँ बिल्कुल। मसला असल में ये है कि आप एक बात को गालिबन भूलना चाह रहे हैं कि अफगानिस्तान के हवाले से ट्रंप का जो मुतालबा है एक हवाई अड्डे का हवाले से, वो उसको इतना आसान ना लें। ये ठीक है कि अमेरिका को कोई तल्लक नहीं है कि ये पाकिस्तान का झुकाव चाइना की तरफ और बढ़ गया है तो उसको कोई परवाह नहीं है, और उसको ये भी कोई परवाह नहीं है अगर सऊदी अरब के साथ उनका मुआहदा हो गया तो कोई परवाह नहीं है। तो भाई अगर परवाह नहीं है तो अफ़गानिस्तान के एक हवाई अड्डे के ऊपर जो उसकी ख्वाहिश है वापस आने की, उसको अपने कब्ज़े में लेने की, वो क्या है? यानी वहाँ पे बैठ के वो रूस, चाइना, हिंदुस्तान, पाकिस्तान पूरे इस खिते की जो मुखबरी करना चाहता है लम्हा बलम्हा, क्या हम इसको भूल सकते हैं? आप ये कह रहे हैं उसको बहुत परवाह है हर मूवमेंट की यहाँ? ये बिल्कुल, क्योंकि हमारे दोस्तों का ख्याल है कि वो उसको परवाह नहीं रही। ठीक है, अगर चाइना के साथ हमारी दोस्ती हो गई है तो CPEC-2 हो रहा है तो वेरी गुड, और अगर हमें पैसे मिल रहे हैं सऊदी अरब से तो कोई उसका तल्लक नहीं, क्योंकि सऊदी अरब का बोझ वो उठाना चाहता है, वहाँ से निकलना चाहता है। मैं ऐसा नहीं समझता। सही, मैं ये समझता हूँ कि अगर फ़ायदा हो पैसे के लिहाज से तो वो फ़ायदा जब तक पाकिस्तान के अवाम को नहीं पहुँचेगा तो खा आपकी मिलिट्री ताकत कितनी ताकत अच्छी क्यों ना हो, खा आपको कितने ही अच्छे मुआहदे ऑफ़र न किए गए हों, अवाम की बेहतरी ही इन चीज़ों को फ़ायदा पहुँचाएगी। और ये है वो इशू जिस पर बात करने से हम घबराते हैं, डरते हैं और हम इसको ज़ेर बहस नहीं लाते। मुझे पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा इक्तिसादी ढांचा चाहिए जो कल हमने प्रोग्राम किया कि जो ख़त गुर्बत से करोड़ लोग नीचे गिर रहे हैं, हम उनको रोकें। तब तो ये सारी ताकत जो फ़ौज की ताकत हमारे पास है, जो सऊदी अरब के साथ हमारी दोस्ती है और इस खिते की हमें वो दी जा रही है, चाबी दी जा रही है कि भाई तुम ये चाबी रख लो, वो अपनी जगह ठीक है। लेकिन मैं नहीं समझता कि अमेरिका इतनी आसानी से इस पूरे खिते को छोड़ के निकल जाना चाहता है और वो सारा का सारा इत्मीनान पाकिस्तान पे करना चाहता है। आज की मुलाकात बड़ी अहम होगी। और फिर एक बात और बड़ी वाज़ेह है, आपने देख लिया कि पिछले 48 घंटों में ट्रंप इसराइल के मामले में कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं बोल रहा जो वीक हो, कोई लचक देने को तैयार नहीं। और हमारे लिए मसला ये है पाकिस्तानियों के लिए कि हम इस पे कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। बिल्कुल दुरुस्त हो गया, इसको भी सामने रख लिया जाए जब बातें ठीक हो गया जी। यहाँ एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आएंगे तो पाकिस्तान के अवाम की बात हो रही थी, बात करेंगे बिस्प क्या पाकिस्तान के अवाम की मईशत को फायदा दे रहा है, इस ब्रेक के बाद।
प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को लेकर इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में कशमकश चल रही है। इस कशमकश से ज्यादा अहम ये जानना जरूरी है कि इस प्रोग्राम की अफादियत है क्या। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पाकिस्तान में समाजी तहफ़्फ़ुज़ का नेटवर्क है जो गरीब घरानों को बिला शराइत नक़द इमदाद फराहम करता है। हुकूमत पाकिस्तान ने हालिया बरसों में इस प्रोग्राम को वुसअत दी है। इससे फ़ायदा उठाने वाले ख़ानदानों की तादाद करीबन 10 मिलियन बताई जाती है, जिन्हें सहमाही बुनियादों पर नक़द रकम अदा की जाती है। मौजूदा दौर में बेनज़ीर कफ़ालत के तहत फ़ी ख़ानदान सहमाही वजीफ़ा 13,500 रुपये मुकर्रर किया गया है। इस प्रोग्राम के बहुत से इक़्तिसादी फ़ायदे हैं। नक़द मुंतक़लियों ने फ़ौरी तौर पर घरेलू खपत को बढ़ाया, गुर्बत के फौरी जबर जैसे भूख के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। ख़ास तौर पर सैलाब या इमदादी बहरानों के दौरान जब ख़ानदानी आमदनी खो जाती है तो ये प्रोग्राम तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। कई आलमी इदारों ने भी बिस्प की तरसीली सलाहियत के निज़ाम को सराहा है, जिसने समाजी तहफ़्फ़ुज़ के निज़ाम को मजबूत बनाया। ताहम इस प्रोग्राम पर बहुत से हलकों की जानिब से तनकीद भी की जाती है कि बिला शर्त नक़द रकम बाज़ औक़ात तवीलुल मुद्दत तरक्याती सरमायाकारी के मुतबादिल के बजाय आर्जी सहारा साबित होती है। प्रोग्राम में करप्शन के इल्ज़ामात बार बार सामने आते रहे हैं। तहकीकी मज़ामीन और सहाफ़ती रिपोर्ट्स ने बिस्प के इंतज़ामी खला और करप्शन के असरात पर तशवीश ज़ाहिर की है, जिसके बायस प्रोग्राम की मुमकिना सलाहियत पूरी तरह बरूए कार नहीं आ सकी। कोई शक नहीं कि बिस्प ने गरीब ख़ानदानों की फौरी फलाह व बहबूद में नुमायां किरदार अदा किया है और माशी फ़वाइद मुहैया किए हैं, मगर इसी के साथ तवीलुल मुद्दत कारकर्दगी, रोज़गार की अदम फराहमी और शफाफियत में बेहतरी के बगैर ये प्रोग्राम मुकम्मल तरक्याती हल पेश नहीं कर पा रहा। यही वजह है कि गुज़श्ता 20 साल में जिन ममालिक ने अपने अवाम को गुर्बत से बाहर निकाला, वहाँ रोज़गार के मौक़े ही फराहम किए गए हैं। इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल के लिए सवाल। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम गुर्बत ख़त्म करने का वसीला या गुर्बत को बरकरार रखने का सियासी हथियार? ज़ैगम साहब, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम तीसरी दुनिया के अगर ममालिक ने जो रोज़गार के मौक़े फराहम किए उसके मुकाबले में देखा जाए तो इसने गुर्बत को ख़त्म नहीं किया, गरीबों को थोड़ा सा कैश दे दिया, वक्ती तौर पर शायद कोई अफाका हुआ हो। आपके ख्याल में इस तरीके से मईशत उनकी बेहतर की जा सकती है, उन्हें गुर्बत से ऊपर निकाला जा सकता है? देखिए, गुर्बत से ऊपर निकालने के लिए नहीं है, गरीबों की मदद करने के लिए, और ये बहुत बड़ा मकसद है। ये डेवलपमेंट प्रोग्राम नहीं है। तो इस पर तनकीद वो लोग करते हैं जो समझते ही नहीं है कि समाजी तहफ़्फ़ुज़ का नेटवर्क, सोशल सेफ्टी नेटवर्क क्या चीज़ होती है, और उसके अंदर फिर जो कैश ग्रांट्स हैं, कंडीशनल कैश ग्रांट्स, अनकंडीशनल कैश ग्रांट्स, उनकी क्या अहमियत और क्या हैसियत होती है। पाकिस्तान वो मुल्क है जहां सरमाया हमेशा गरीबों से अमीरों की तरफ जाता है, जहां गरीब अमीरों की गुलामी करता है। मुझे तो इस तमाम 78 साल में BISP के प्रोग्राम के अलावा कोई और चीज़ ही नज़र नहीं आती जिसमें बराह रास्त टारगेट करके पाकिस्तान की रियासत ने पाकिस्तान के गरीब की मदद की हो। अब देखिए, ऐसा क्यों किया जा रहा है? आपको मालूम है 2 साल पहले 40% महंगाई थी। आप तसव्वुर कीजिए कि गरीब आदमी जिसकी आमदनी का 60%, 70% हिस्सा बच्चों का पेट पालने पे, खिलाने पे लग जाता है, और उसको 40% महंगाई का सामना करना पड़ जाए तो सिंपल खाली रोटी खिलाना उसके लिए चैलेंज बन जाता है। फिर सैलाब आते हैं, मईशत में बूम और बस्ट है, माशाल्लाह जैसी मईशत चलाई जा रही है। तो ऐसे में आपने गरीबों को जिंदा रखना है या उनको मारना है? जब जिंदा रखना है तो क्या करें? आप उनके लिए देगें पकाएं, खाने पका के भेजें जो पुराना तरीका था, उनको रोटी खिलाएं, उनको कपड़ा दे दें, क्या करें? तो उसमें रिसर्च ने यह बताया, पूरी दुनिया में यह बात साबित हुई कि आप उनकी मदद करते हैं। आप जब उनको कैश देंगे तो वो खुद अपना इंतजाम करेंगे कि आलू कहां से लेने हैं, आटा कहां से लेना है, चावल कहां से लेना है, कितना घी लेना है। तो अपनी जो इंतहाई बुनियादी जरूरियात हैं वो पूरी कर सकेंगे। वो बदतरीन गुर्बत में नहीं जाएंगे, वो इस्तेसाल में नहीं जाएंगे। तो ये प्रोग्राम अनकंडीशनल कैश ग्रांट है। बदतरीन गुर्बत का जो शिकार लोग होते हैं उनकी कैश देकर मदद की जाती है, उनको मुश्किलात से बचाया जाता, और ये टारगेटेड प्रोग्राम है। देखिए, पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा मसला ये रहा है कि जब आप सब्सिडाइज करते हैं तो बगैर टारगेट के करते हैं। आपको सस्ती रोटी प्रोग्राम मौजूद है, याद है, जिसमें ऐसा क्राइटेरिया है कि बाद में वो लोग निकल भी जाते हैं जिनको सपोर्ट की जाती है, जो एक बार रजिस्टर्ड हो गया फिर वो हमेशा के लिए रजिस्टर्ड हो गया प्रोग्राम में। देखिए, गुर्बत से निकालने के लिए आपको गुर्बत से निकालने के प्रोग्राम चाहिए।
بہت سے لوگوں کو مدد ملتی ہے، میں نے خود دیکھا ہے، کوئی رکشہ لے لیتا ہے، کوئی کچھ اور کر لیتا ہے، کم از کم وہ غلامی میں نہیں جاتے، اگر کوئی آپریشن کرانا پڑتا ہے تو اس پیسے سے آپریشن کرا لیتے ہیں، وہ ساہوکار سے قرض نہیں لیتے کہ جس کے بدلے میں بچہ غلامی میں دینا پڑے۔ دیکھیں لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے تو اس کے لیے تو معیشت آپ کو بہتر کرنی ہے، اس کے لیے گروتھ لانی ہے، آپ کو 6-7% گروتھ چاہیے، اس سے لوگ غربت سے نکلیں گے۔ BISP کا کام ہی نہیں ہے، اس گدھے پر آپ وہ چیز لاد رہے ہیں جو یہ اٹھا ہی نہیں سکتا، جس کا کام ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا افتخار صاحب، گدھے پہ وہ کہہ رہے ہیں جو چیز لاد رہے ہیں وہ اس کا کام نہیں ہے، اس کا کام صرف مدد کرنا ہی ہے، تو آج یہ 10 ملین کو مدد ہو رہی ہے، اور جس طریقے سے ہم معیشت کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں تو اگر اگلے 2-4 سال میں یہ کئی ملین 100 ملین تک ہم پہنچانا چاہ رہے ہیں، یا 10 ملین ہے کل 25-30 ملین ہو جائے، کیونکہ ہم یہ پروگرام چلا رہے ہیں، ہم غربت سے نکالنے کا کوئی پروگرام نہیں رکھتے ہیں۔ دیکھیں نا اس میں کافی ہے، مثلا جو وسیلہ حق پروگرام ہے چھوٹے قرضوں کی فراہمی کے لیے جو خواتین کو بااختیار بناتا ہے، اس میں ایک پیشہ ورانہ تربیتی پروگرام بھی شامل ہے جس کو ہم وسیلہ روزگار کہتے ہیں۔ جو وسیلہ روزگار کے اندر خاندان ہیں ان کو 1 سال تک پیشہ ورانہ جو تربیت وہ ہم فراہم کی جائے گی۔ پھر اس میں جو خاص چیز ہے وہ وسیلہ صحت پروگرام ہے جس کے بنیادی صحت کی دیکھ بھال کے اصول کے لیے مالی امداد فراہم کی جائے گی اسی کے تابع۔ پھر ایک نیا پروگرام ہم شروع کر رہے ہیں کہ اپنا پہلا پروگرام شروع کرے گا کہ سکولنگ پر نقد پیسے دیے جائیں گے۔ شرط یہ ہوگی کہ تعلیم کے قدم کو 5 سے 12 سال کے بچوں کو جو اسکولوں میں پڑھائیں گے خاندان نقد ادائیگیاں ان کو ملیں گی۔ یہ بہت بڑی بات ہوگی جو ہم یہ کل کے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ ہمارے بچے اسکولوں میں جا ہی نہیں رہے اور تباہی ہو رہی ہے۔ اب یہ ان شرائط کے ساتھ اس کو اگر چلایا جاتا ہے تو یہ بڑی اور پھر ہنگامی حالات میں جیسا کہ یہ سیلاب آ گیا، کوئی طوفان آ گیا، کوئی زلزلہ آ گیا، اس میں جو ہنگامی طور پر مدد کی جاتی ہے وہ ان کو بچا رہی ہے۔ اور اگر یہ پروگرام نہ ہو تو اللہ جانے کیا صورتحال ہمیں دیکھنی پڑے۔ میں تو اس کی حمایت کرتا ہوں، بلکہ اس میں بہتری اسی طریقے سے آ سکتی ہے جو یہ طریقہ کار 3-4 چیزیں میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہیں۔ ایک بات یہ ہے کہ اس کو کیسے وسیع کیا جائے، یہ ایک سوال ہے جس کا ماہرین فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کتنا پیسہ دیا جائے۔ کوئی خاص پیسہ تو نہیں دیا جا رہا، یعنی جو ہماری کل آمدن ہے اس میں سے کوئی اتنا بڑا اماؤنٹ ادھر نہیں دیا جا رہا، اس اماؤنٹ کو بھی فوری طور پہ مطلب یہ کہا جا سکتا ہے فوری سپورٹ ہے، بالکل ہے، فوری سپورٹ بالکل ہے، زلزلے میں ہے، اس میں یہ سیلاب میں ہے، اب دے رہے ہیں نا، یہ فوری ہے نا، ایک قسم کا۔ پنجاب میں تو ابھی سر شروع نہیں کی، پیپلز پارٹی نون لیگ کے بھی یہی تو تنازع ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم اس کے ذریعے ہم دوبارہ سے اس کو کر کے ایک نیا سسٹم بنائیں گے جس کے ذریعے سب کچھ پہلے ڈیٹا کلیکٹ کیا جائے گا اور پھر مدد شروع کی جائے گی، جو ابھی مسلم لیگ نون کا پنجاب میں موقف۔ ایک بریک لیتے ہیں، آئیں گے تو رضا صاحب اور شہزاد صاحب کی رائے آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید، بات کر رہے ہیں وسپ غربت ختم کرنے کا وسیلہ یا غربت کو برقرار رکھنے کا سیاسی ہتھیار۔ شہزاد صاحب، کیا سہ-ماہی نقد امداد پاکستان کی معیشت کے لیے سرمایہ کاری ہو رہی ہے یا یہ بوجھ ہے؟ کیونکہ ابھی پچھلے مہینے ایک رپورٹ جو قائمہ کمیٹی میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں دی گئی، وہاں یہ بتایا گیا کہ 18، 19 اور 20ویں گریڈ کے آفیسرز جو ہیں وہ بھی اس کے اندر رجسٹرڈ ہیں، اور کچھ تو ایسے لوگ ہیں جن کو ان کی وفات کے بعد بھی وسپ سے فنڈ کیا جا رہا ہے، ایون ان کی وفات ہوئے بھی 2008 سے پہلے، تو مطلب کرپشن بھی اس کے ساتھ جڑی رہی ہے۔ درست ہے یا اس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے، یا غربت جو ہے اس کو بہتر کرنے کا پھر اور کیا پروگرام ہونا چاہیے معیشت اس کی بہتر کرنے کا؟ جی عائشہ 4 بڑے ہیڈز ہیں جہاں پر آپ کا زیادہ وفاقی بجٹ جاتا ہے۔ ایک جو قرض واپس لوٹانے کا 60%، آپ کی جو ڈیفنس ہے اس کو سسٹین کرنے کے لیے اور قرض لیا جاتا ہے، اگر باقی جو پیسے نہیں بچتے کیونکہ وہ صوبوں کو چلے جاتے ہیں۔ PSDP اور BISP تقریباً ایک جتنے ہیں، آپ 1100 ارب کا ہدف تو دیتے ہیں PSDP کے اندر، لیکن خرچ 600 سے 700 ارب کے قریب قرض پاتے ہیں، اور باقی 700 اور 16 ارب جو ہے وہ BISP کو جاتا ہے۔ تو یہ 4 بڑے ہیڈز ملا لیے جائیں تو آپ کا پورا وفاقی بجٹ غائب ہو جاتا ہے۔ ایک بات تو یہ ہوگی۔ دوسری بات، ہمیں یہ تصور کرنا چاہیے کہ جب سے BISP شروع ہوا اور جن لوگوں کو پہلے انرول کیا گیا ان میں سے کتنے اس غربت کے پروگرام سے نکل رہے ہیں اور بڑھ کے سیلف سسٹیننگ لائف گزار رہے ہیں، کوئی نکلے بھی ہیں یا نہیں نکلے۔ اس وقت 1 کروڑ لوگ ہیں جو کہ BISP کے نیچے پیسہ لیتے ہیں، 4 سے 5 ہزار روپے ماہانہ کے طور پہ ان کو ملتا ہے۔ اب 4 سے 5 ہزار روپے ماہانہ ان کو کس طریقے سے مدد کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ سوشل سیکیورٹی کے کانٹیکس میں ایک بڑا آئیڈیل پروگرام ہے، لیکن کمال یہ ہے کہ سوشل سیکیورٹی والے ممالک تو ذرا دیکھیے کون سے ہیں۔ اسکینڈینیوین کنٹریز ایک آئیڈیل سوشل سیکیورٹی سیٹ اپ انہوں نے رکھا ہوا ہے، آئیڈیل، لیکن کیا ہے ٹیکس ریٹس 70%، 65% جو لوگ ادا کرتے ہیں، اس وجہ سے جو معاشی ناہمواری ہے اس کو کم کیا جاتا ہے، یا تو اس
قابل ہو جائیے کہ اس کو لے کے چلیں، یا پھر گرامین بینک کا راستہ فالو کریں۔ گرامین بینک کیا کرتا ہے؟ وہ آپ کو پیسہ پھینکتا نہیں ہے، وہ دیتا نہیں ہے، ہینڈ آؤٹس نہیں ہے، خیرات نہیں ہے، وہ کہتے ہیں اتنا ادھار لو، اتنی دیر تک لو، اس سے کچھ فائدہ حاصل کرو، مشینیں لگاؤ، کچھ کرو، کچھ کماؤ، اور پھر واپس کرو میرے پیسے، تاکہ لوگوں کو عادت پڑے کہ یہ مفت کا نہیں کھانا، بلکہ ہم نے محنت کر کے اس سے اپنے آپ کو چلانا ہے اور اپنا کوئی کاروبار، کوئی روزگار کا طریقہ پیدا کرنا ہے۔ اور تیسری بڑی بات ہے کہ اگر آپ اس قابل نہیں ہیں تو کم از کم معیشت کو تو بہتر کر لیں، لیکن جہاں آپ کے یہ 4 بڑے ہیڈز آپ کا پیسہ لے جاتے ہیں اور کھا جاتے ہیں تو وہاں پہ کیا گنجائش رہ جاتی ہوگی؟ تو اس وقت فرق کیا ہے؟ خیرات میں گورنمنٹ سے ہوتی ہیں، وہ خیرات نہیں دیا کرتی ہیں، گورنمنٹس پالیسیز بناتی ہیں جس سے لوگوں کو اپ لفٹ کرنے کا موقع مہیا کیا جائے۔ جہاں گورنمنٹس خیرات کے کام میں چل پڑیں تو پھر آپ کو یہ نہیں پتہ لگتا کہ گورنمنٹ کس کس کو خیرات دے رہی ہے، اپنے آپ کو دے رہی ہے، اپنے لوگوں کو دے رہی ہے، یا کس کو دے رہی ہے۔ تو یہ وہ مسائل ہیں جو کہ BISP کے اندر ہیں۔ ایک ٹھیک پروگرام ہے، لیکن اس کا مقصد واضح ہونا چاہیے، اور یہ چلا ہوا ہے کہ بس ٹھیک ہے جی آپ لگائی جاؤ لوگوں کو اور دیے جاؤ پیسہ اور بانٹتے جاؤ تاکہ وہ آپ کے ووٹر پوٹینشیل ووٹر بنے، یہ طریقہ نہیں ہو۔ درست ہو گیا۔ رضا رومی صاحب، غریب کے لیے نقدی دینے کی بجائے تعلیم، صحت، روزگار پر سرمایہ کاری اس طرح کیوں نہیں ہے؟ کیا طویل المدتی منصوبے کوئی بھی حکومت نہیں چلانا چاہتی؟ دیکھیے یہ جو باتیں ہیں کہ اکنامک گروتھ، تعلیم، صحت، سوشل سیکٹرز، یہ بالکل ضروری ہیں، اس سے تو کوئی انکار ہی نہیں ہے، مگر یہ کچھ ان میں سے ایسے امور ہوتے ہیں جن میں زیادہ وقت لگتا ہے، اور یہ جو سماجی تحفظ ہوتا ہے، سوشل پروٹیکشن جیسے کہا جاتا ہے، یہ فی الفور مدد کا ایک ذریعہ ہوتا ہے۔ دیکھیے دنیا بھر میں جہاں جہاں اسٹرکچرل ایڈجسٹمنٹ کے نام پہ پروگرام کیے گئے ہیں، یعنی کہ IMF ٹائپ پروگرامز جو ہیں ان کو امپلیمنٹ کیا گیا ہے، وہاں پر یہ کوشش بھی کی گئی ہے کہ اس کا جو فوری اثر غریب طبقے پہ پڑتا ہے اس کا ازالہ کیا جائے۔ بدقسمتی سے ہم IMF کے پروگرام سے نکلے ہی نہیں جب سے یہ بسپ سٹارٹ ہوا تھا، 2008-2009 کی بات ہے، اور تب سے متواتر ہم IMF کی جو پروگرام جو ہے اس کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں، اور اس کی سخت کنڈیشنز جو ہیں ان کو بھی امپلیمنٹ کر رہے ہیں۔ اس لیے یہ پروگرام بہت ضروری ہے، اور صرف پاکستان میں نہیں ہے، یہ برازیل میں، ویتنام میں، میکسیکو میں، دنیا میں 15-20 ممالک میں بڑے بڑے پروگرامز ہیں جو اس طرح کوشش کرتے ہیں کہ غریب لوگوں کو اس شوق سے، اکنامک شوق سے پروٹیکٹ کیا جائے۔ اب یہ بات درست ہے کہ اس کی ایفیشنسی بہتر ہو سکتی ہے، اگر اس میں کوئی گپلے ہو رہے ہیں ان کو بہتر کیا جا سکتا ہے، کوئی کرپشن کا شبہ شائبہ ہے اس کو دور کیا جائے، لیکن ہمارے یہاں بحث برائے بحث ہوتی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عمرہ کو تو خیر کوئی فکر ہی نہیں ہوتی۔ وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کا ویژن تھا 2008 میں کہ ان کو وہ چونکہ ان کی تھوڑی بہت کمٹمنٹ ہے غریب لوگوں کے ساتھ، ورنہ تو ہمارے یہاں اشرافیہ کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور مڈل کلاس بھی غریب دشمن ہوتی ہے۔ یہ اگر آپ ٹویٹر پہ دیکھیں تو وہ کہتے ہیں جی لوگوں کو بھکاری بنا رہے ہیں، بھکاری بنا دیا ہے، یہ کیوں لے رہے ہیں؟ خود مڈل کلاسز جو ہے پاکستان کی، ان کو کیا کیا سبسڈی نہیں ملتی، یعنی کہ میڈیکل کالجز فری ہیں، پبلک سیکٹر یونیورسٹیز فری ہیں، ہر چیز کو فری چاہیے۔ ویلڈ پوائنٹ رضا رومی صاحب، پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔